بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. قومی کرکٹ ٹیم کے اوپنر بلے باز امام الحق کی مختلف لڑکیوں کے ساتھ کی جانے والی واٹس ایپ چیٹ اور نازیاب تصویریں سوشل میڈیا پر لیک ہونے کے بعد پی سی بی بھی میدان میں آ گئی. ذرائع کے مطابق امام الحق کی تصویریں سامنے آنے پر پی سی بی نے تحقیقات کا آغاز شروع کر دیا ہے. پی سی بی احکام کا کہنا ہے کہ امام الحق سینٹرل کنٹریکٹ کا حصہ ہے. ان کے سوشل میڈیا پر سامنے آنے والے معاملے کی چھان بین کر رہے ہیں. تحقیقات مکمل ہونے کے بعد کوئی فیصلہ کریں گے. خیال رہے کہ سوشل میڈیا پر امام الحق کی مختلف لڑکیوں سے واٹس ایپ چیٹ کی جانے والی فحش چیٹ اور نازیاب تصویریں لیک ہو گئی ہیں, جس کے بعد ٹویٹر پر امام الحق اور می ٹو کے ہیش ٹیگ ٹراپ ٹرینڈنگ کر رہے ہیں. تو ناظرین, آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کیا امام الحق کو اس بارے میں سزا ملنی چاہیے یا نہیں؟ نیچے کامنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں. اللہ حافظ.